نہایت ہی محترم بہت ہی سب احترام کے لائق محترم قاری صاحبان آبا کرم قدر الحمد للہ تعالیٰ الحمد للہ تعالیٰ یہ ربیع الجلال کا بھی پایا احسان الکرم ہے اس خالق نے اس مالک نے بعض اور بعض اپنی شان کریمی کے تصدق مجھے اپنے ناچیز کو اور افساب و ہوا کو ایمان کی دولت عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت عطا فرمائی, اپنے نبی کی محبت عطا فرمائی. جناب محترم قاری صاحب جناب قاری عمر خیام صاحب گفتگو فرماتے ہوئے صحابہ کرام کا ذکر کر رہے تھے اور یہ بھی فرما رہے تھے کہ اگر کوئی غلطی ہوگی ہو تو میں اس کی معافی مانگتا ہوں وغیرہ وغیرہ فرما رہے تھے. اور حضرت خواجہ قمر بن سیالوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صرف وہی نہیں سارے کے سارے اللہ کی جو برگزیدہ بندے جو اولیاء اللہ ہیں وہ سارے کے سارے سادات کے ساتھ محبت کرتے ہیں. اور یہ محبت وہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے محبوب ہے. سبحان اللہ. جب آپ نے کہیے شاعر کا پوری طرح سمجھنا آئی ہو سادات کرام سے سید العقیدہ سید سے محبت وہ کرتا ہے جس سے رب محبت کرتا ہے. سبحان اللہ. دلیل اس کی یہ ہے کہ میرے اور آپ کے کریم آقا طاہر قاسم شفیع معظم رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کو روایت کرتے ہیں کہ رسول محترم رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت فیض جنت میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا کہ رسول رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک چادر میں کو چھپا رکھا ہے. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے اور آپ کے قریب آتا تھا جنہیں قاسم شفیع معظم رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے ہی محبوب اور بے تکلف قسم کے صحابی تھے. میں نے بے تکلف بھی عرض کیا ہے اس بنا پہ عرض کیا ہے کہ میرے آقا اس سے تمام درجے کی محبت فرماتے تھے. اسامہ بن زید کے باقی زید بن حارثہ کو میرے نبی نے اپنا بیٹا بنا رکھا تھا. اسامہ کو حضور علیہ السلام اتنا پیار فرماتے تھے کہ عمر کو بھی نہیں فرماتی ہے. اسامہ کا بچپنا تھا, یہ بچوں میں کھیلتے ہوئے کبھی گھر آتے ان کی ناک بہ رہی ہوتی, ان کے کپڑے پہلے کچہرے ہوتے جنہیں مردوں کو باہر سے اٹا ہوا ہوتا. عمر کو فرماتی ہے کہ میں ہلکا پھلکا گریز کرتی میرے کریم آقا ان کو گود میں لے کر خود غسل دے کر ان کو کپڑے پہنا دیا. اور بات ہے ایسے ہوا کہ حضور ان کو گود میں لے کر بیٹھ جاتے پیار فرمایا کرتے تھے ان کے ساتھ. اسامہ کہتے ہیں میں باقاعدہ ساتھ کے بعد میں یاد ہوا ضروری کام سے فارغ ہو کر میں نے باقاعدہ اپنے سے کہا یا رسول اللہ آپ نے ایک چادر میں کیا چھپا رکھا مجھے نکالیے. گھر میں رہتے تھے نا مجھے نکالیے کیا ہے. رسول نے اپنے مبارک چادر کو ہٹایا تو زانوں پر امام حسن تھے دوسرے پر امام حسین. آج اسامہ یہ میری بیٹی کے بیٹے ہیں میرے بیٹے ہیں. پھر میرے کریم آقا نے وہ دعا فرمائی جس کو میں دلیل کے طور پر پیش کر رہا ہوں. اللہم انی احبہما فاحبہما وحبہما یحبہما. مولا میں دونوں سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار کر. مولا میں ان سے پیار اور بچوں کی یاد رکھی جب میرے کریم آقا رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تو دوڑ کر
मेरे करीब आता था गिरन वजन शिफियों बस भाग पते कौन मका से प्यार लिया करते थे और मेरे करीब उनकी गालों को थपथपा कर उनसे प्यार फरमाते थे। मेरे नबी ने बच्चों से प्यार फरमाए, बच्चे भी बढ़ जाते थे मेरे करीब आका के साथ। ये बच्चे मट्टी में खेल रहे थे, हजूर ने से प्यार फरमाया, एक बच्चा जो मट्टी में धसा हुआ था उसको उठा के गोद ले लिया, गुरु ने गोद में ले लिया, उसकी पेशानी को चूमा, सीने कसा लगा दिया बीजा और फिर उसको नीचे उतारा। सियाबत राम ने बारगाहे बेकसमना ने कस किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपने सबसे प्यार फरमाया, सज्जे पर प्यार फरमाते हैं, इस बच्चे के साथ खुसूसी शफकत खुसूसी प्यार। मेरे करीमा का फरमाने के इतने का जिक्र है, मैं गुजरा मैंने देखा मेरे बेटे हसन हुसैन खेल रहे थे, ये बच्चा उनके माँ की खाक उठा कर उस दिन से ये बच्चा मुझे बड़ा प्यारा लगता है। कयामत में मैं इसे भी इसके वालिदैन को भी मैं ताने माशर की सबको से तलाश कर चक्के साथ जन्नत फिर उसको मेरे रबी का नबी का कुर्ब यसर आता है। हुसैन करीम की ये शान है और फिर उनकी औलाद मेरे नबी फरमाते कयामत तक जो उनकी औलाद के साथ मेरी औलाद के साथ हुस्न सुलूक करेगा उसका बदला कयामत के दिन मैं मुस्तफा को दूंगा। लेकिन सादात-ए-किराम की भी जिम्मेदारी,